إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور بے شمار درود و سلام ہوں امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. الدروس المہمہ یہ مشہور و معروف کتاب ہے جس میں وہ معلومات جمع کر دی گئی ہیں جن کی ہر ایک کو ضرورت ہے. اس کتاب کا 14th درس چل رہا ہے، اور یہ درس نواقد وضو کے بارے میں ہے، ان چیزوں کے بارے میں ہے کہ جن سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. گزشتہ روز چند چیزوں کا تذکرہ ہوا تھا، اور اس کے بعد جو چیزیں رہ گئی تھیں ان کا تذکرہ آج کے درس میں انشاءاللہ ہوگا. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں، وزوال العقل بنوم او غیره، کہ تیسرے نمبر پہ وہ چیز کہ جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کی عقل ختم ہو جائے، عقل زائل ہو جائے، عقل باقی نہ رہے. یہ نیند کی وجہ سے بھی ہوتا ہے اور کسی اور چیز کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. نیند کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں، العین وکاء الصحیح فمن نام فلیتوضا، کہ آنکھیں یہ انسان کی پچھلی شرمگاہ کے لیے تسمہ کی حیثیت رکھتی ہیں. جب آنکھیں بند ہو جائیں تو پچھلی شرمگاہ کھل جاتی ہے، یعنی ہوا خارج ہونے کا امکان رہتا ہے. جب تک انسان بیدار ہوتا ہے اسے پتا ہوتا ہے کہ میری ہوا خارج ہو رہی ہے یا نہیں خارج ہو رہی، لیکن جب آنکھ لگ جائے، جب نیند غلبہ پالے، تب یہ تسمہ کھل جاتا ہے اور پھر ہوا خارج ہونے کا امکان ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جسے نیند آئے اسے چاہیے کہ وضو کرے. اس حدیث کو امام ابو داؤد اور امام ابن ماجہ دونوں نے روایت کیا ہے. لیکن کون سی وہ نیند ہے کہ جس سے وضو ٹوٹتا ہے؟ کیا ہر نیند سے وضو ٹوٹتا ہے؟ اس بارے میں ایک روایت آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. جناب انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اور یہ حدیث جو بیان کرنے لگا ہوں اسے امام مسلم اور امام ابو داود دونوں نے روایت کیا ہے، کہ جناب انس ابن مالک کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام عشاء کی نماز کا انتظار کرتے رہتے حتیٰ کہ سونے لگ جاتے، اور پھر نیا وضو کیے بغیر نماز پڑھ لیا کرتے تھے. ابو داؤد شریف میں یہ الفاظ بھی آئے ہیں کہ جناب انس ابن مالک کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نماز کے انتظار میں اونگنے لگتے، حتیٰ کہ ان کے سر نیند کی وجہ سے جھک جاتے، اور پھر وضو کیے بغیر نماز پڑھ لیا کرتے تھے. اس حدیث سے پتا چلا کہ ہر نیند سے وضو نہیں ٹوٹتا، کسی نیند سے وضو ٹوٹتا ہے. کس نیند سے؟ جس نیند میں انسان کو ہوش نہ رہے. انسان سو رہا ہے اور اس کے منہ سے لعاب نکل رہا ہے، اسے معلوم نہیں ہے. اگر بیٹھا ہوا تھا، اس کے ہاتھ میں کوئی رومال ہے، کوئی کتاب ہے، گر گئی، اسے معلوم نہیں ہے. کسی جگہ لیٹا ہوا ہے یا بیٹھا ہوا ہے، دائیں بائیں گفتگو ہو رہی ہے. اب نیند کی وجہ سے اسے یہ تو معلوم نہیں ہوگا کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے، لیکن کبھی نیند اتنی گہری ہوتی ہے کہ یہ بھی نہیں پتا چلتا کہ گفتگو ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی.
جب نیند اتنی گہری ہو تو تب اس کے بعد وضو کرنا ہوگا، ورنہ ہلکی پھلکی نیند ہے جیسا کہ صحابہ کرام نماز کے انتظار میں سو جاتے، اونگنے لگتے، سر جھک جاتے، تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ ایسے ہی نیند کی طرح دیگر اور چیزیں بھی ہیں کہ جن کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ ایک آدمی بے ہوش ہو جاتا ہے، ڈاکٹروں نے بے ہوش کیا یا خود ہی کسی وجہ سے بے ہوش ہو گیا، دورہ پڑ گیا، کوئی نشہ وغیرہ کر لیا، کوئی ایسا مسئلہ ہو گیا جس کی وجہ سے عقل باقی نہیں رہی اور بعد میں عقل بحال ہو گئی، نیا وضو کرنا ہوگا، پہلے وضو سے کام نہیں چلے گا۔ تو یہ کتاب کے مؤلف کہہ رہے ہیں کہ تیسرے نمبر پہ جس چیز سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کی عقل جو ہے وہ زائل ہو جائے، غائب ہو جائے، باقی نہ رہے، تو اس سے وضو ختم ہو جائے گا، چاہے وہ نیند ہو یا نشہ ہو یا پاگل پن کا دورہ پڑتا ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو۔ اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں ومس الفرج بالید قبولا او دبورا من غیر حائل، کہ اگر کوئی آدمی اپنی شرمگاہ پہ ہاتھ لگاتا ہے تو کہتے ہیں کہ صحیح بات یہ ہے کہ اس کا وضو بھی ٹوٹ جائے گا، چاہے یہ شرمگاہ سامنے والی ہو یا پچھلی ہو۔ اس مسئلے میں اختلاف موجود ہے، بہت سے علماء کرام کا یہ فتویٰ ہے کہ شرمگاہ کو ہاتھ لگ جائے تو وضو نہیں ٹوٹے گا، لیکن اس بارے میں صحیح موقف یہ ہے کہ اگر شرمگاہ کو ہاتھ لگا ہے بغیر کسی رکاوٹ کے، درمیان میں کوئی کپڑا نہیں تھا، ڈائریکٹ ہاتھ لگا ہے، تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ اور اس بارے میں ایک نہیں کئی ایک روایات آتی ہیں۔ مثال کے طور پہ جناب بسرہ بنت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مس ذکرہ فلیتوضا، کہ جو اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگائے اسے وضو کرنا ہوگا۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد وغیرہ نے روایت کیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ جناب ام حبیبہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مس فرجہ فلیتوضا، اس کا معنی بھی وہی ہے جو پہلی روایت کا تھا، اور اس روایت کو امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے۔ تیسرے نمبر پہ جناب عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مس ذکرہ فلیتوضا وای ممرات مست فرجہا فلتتوضا، کہ جو بھی مرد اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگائے وضو کرے، اور جس عورت نے اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگایا اسے بھی وضو کرنا ہوگا۔ چوتھے نمبر پہ امام دارقطنی امام بہکی روایت کرتے ہیں جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا افضى احدکم بیدہ الى ذکری لیس بینہما شیء فلیتوضا، کہ جب تم میں سے کوئی اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگائے، درمیان میں کوئی کپڑا وغیرہ نہ ہو، تو اسے چاہیے کہ وضو کرے۔ تو ان روایات کا خلاصہ یہ ہے کہ شرمگاہ کو ہاتھ لگانے سے وضو کرنا پڑے گا۔ کچھ علماء کرام کا یہ فتویٰ ہے کہ شرمگاہ کو ہاتھ لگے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور اس بارے میں ایک روایت پیش کی جاتی ہے جسے جناب طلق بن علی روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال ہوا، سوال کرنے والے نے کہا میں نماز پڑھ رہا تھا، نماز میں میرا ہاتھ شرمگاہ کو لگ گیا، تو کیا اس سے مجھے وضو کرنا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، اس سے وضو نہیں کرنا ہوگا، یہ بھی تمہارے جسم کا ایک حصہ ہے۔ تو یہ روایت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اچھی طرح ثابت نہیں ہو سکی، اس کی نسبت آپ کی جانب جو ہے وہ مشکوک ہے، وہ ضعیف قسم کی ہے، اسی لیے بہت سے ائمہ حدیث نے اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اور اگر اسے صحیح بھی مان لیا جائے تب بھی وہ صحابی کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نماز میں تھا، نماز میں میرا ہاتھ لگا، اور نماز میں انسان نے کپڑے پہنے ہوتے ہیں، تو شاید اس سے مراد یہ ہے کہ میرا ہاتھ لگا اور درمیان میں کپڑا موجود تھا۔
تو اسی لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ یہ صحیح ترین روایات جو کثرت کے ساتھ ہیں اور بہت سے صحابہ کلام کا فتویٰ بھی یہی ہے کہ شرمگاہ کو ہاتھ لگ جائے تو دوبارہ وضو کرنا ہوگا۔ کتاب کے مؤلف اس کے بعد کہتے ہیں، چار چیزیں بیان کر چکے ہیں، پانچویں نمبر پہ کہتے ہیں وَأَكْلُ لَحْمِ الْإِبِلِ، کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے اور دوبارہ وضو کرنا ہوگا۔ اب اس مسئلے میں بھی علماء کرام میں اختلاف موجود ہے، تو اختلاف تو بہت سے مسائل میں علماء کرام کے مابین رہتا ہے، ہر مسئلے میں تقریباً کوئی نہ کوئی عالم دین آپ کو ایسا مل جائے گا جس کی رائے مختلف ہوگی۔ تو ایسے وقت میں کیا کرنا چاہیے جب آپ دیکھیں کہ مسئلے میں اختلاف ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ، کسی بھی مسئلے میں اختلاف ہو جائے تو اس کا حل کہاں سے لینا ہے؟ اللہ سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اب کئی ایک علماء کرام کا فتویٰ ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور کچھ علماء کرام کا فتویٰ یہ ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اب جو کہتے ہیں کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے ان کے پاس حدیث ہے، صحیح حدیث مسلم شریف کی اور ایک حدیث ابو داؤد شریف کی، تو اب ہم نے حدیث پہ عمل کرنا ہے۔ حدیث کیا ہے؟ جناب جابر بن سمرہ کہتے ہیں، صحابی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا أَلَتَوَضَّعُ مِن لُحُومِ الْغَنَمِ، کہ جب ہم بکری کا گوشت کھائیں، بکرے کا گوشت کھائیں، کیا ہم وضو کریں؟ فرمایا ان شئت توضا وان شئت فلا تتوضا، اگر وضو کرنا چاہو تو کر لو، نہ کرنا چاہو تو تمہاری مرضی۔ سوال کرنے والے نے سوال کیا أَلَتَوَضَّعُ مِن لُحُومِ الْإِبِلِ، جب ہم اونٹنی کا، اونٹ کا گوشت کھائیں تب وضو کرنا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا نعم، کہ جب تم اونٹ کا گوشت کھاؤ تب تمہیں وضو کرنا ہوگا۔ بکری کے گوشت کے بارے میں سوال ہوا تو آپ نے کہا تمہاری مرضی، اونٹ کے گوشت کے بارے میں سوال ہوا تو آپ نے یہ نہیں کہا تمہاری مرضی، کہا کرنا ہوگا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے، اور ایسی حدیث ابو داؤد شریف میں آتی ہے جس میں براء ابن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اونٹ کا گوشت کھایا جائے تو وضو کرنا ہوگا۔ تو یہ حدیث بالکل صحیح ہے۔ اب اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو کیوں کیا جائے، بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں، تو میرے بھائی پہلا جواب تو یہ ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے اس لیے وضو کیا جائے گا کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا ہے۔ وجہ کوئی بھی ہو، سبب کوئی بھی ہو، علت کوئی بھی ہو، دوسرے نمبر پہ جہاں پہ شریعت نے سبب نہیں بتایا وہاں پہ ہم سبب اپنی طرف سے کیسے بتائیں، تیسرے نمبر پہ پھر بھی چند علماء کرام نے اپنی اپنی رائے پیش کی ہے جو صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے۔ کچھ کہتے ہیں جی اونٹ کے ساتھ شیطان ہوتا ہے، کچھ کہتے ہیں اس کا گوشت بہت گرم ہوتا ہے، تو کسی نے کیا سبب بیان کیا، کسی نے کیا سبب بیان کیا۔ سبب کوئی بھی ہو، وجہ کوئی بھی ہو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے، اس حکم پہ عمل کرتے ہوئے اونٹ کا گوشت جب بھی کھائیں گے تو ہم وضو کریں گے۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں چھٹے نمبر پہ وردت عن الاسلام، اگر کوئی مسلمان مرتد ہو جاتا ہے، مرتد ہونے سے پہلے اس نے وضو کیا تھا اور اس کے بعد کوئی ایسی بات کہہ ڈالی جس سے اسلام انسان کافر ہو جاتا ہے، اور پھر اس نے توبہ کی، استغفار کیا، اللہ سے معافی مانگی، دوبارہ مسلمان ہو گیا، اب نماز پڑھنے لگا ہے، ہم کہیں گے پہلے وضو کر لو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لئن اشرکت لیحبطن عملک ولا تکونن من الخاسرین، کہ جب انسان شرک کرے، کفر کرے، تو اس کے پہلے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو اب پہلا وضو جو کیا تھا وہ ضائع ہو گیا، باقی نہیں رہا، اس لیے اب نئے سرے سے وضو کرے گا اور پھر نماز پڑھے گا۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں اعاذنا اللہ والمسلمین من ذلک، کہ مرتد ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، مسلمان ہونے کے بعد دوبارہ وضو کرنا ہوگا۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں مرتد ہونے سے اللہ مجھے اور آپ سب کو محفوظ رکھے۔ میں نے کل بھی توجہ دلائی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کثرت کے ساتھ یہ دعا کیا کرتے تھے
یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے اللہ اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پہ قائم و دائم رکھنا، معلوم نہیں کب شیطان ہم پہ حاوی ہو جائے، اپنا تسلط قائم کر لے اور ہم کو ایسی حرکت کر بیٹھیں، کوئی ایسا بول ہمارے منہ سے نکل جائے جس کی وجہ سے انسان مرتد ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہر وقت اللہ کی طرف رجوع کرتے رہنا چاہیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ، یہ قرآن کی سکھائی ہوئی دعا ہے جو مومن کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، جب کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی ہے، اب ہمارے دلوں کو ٹیڑھا ہونے سے بچانا، اب ہمیں کجروی سے بچانا، اب ہمیں صراط مستقیم پہ ہی قائم و دائم رکھنا۔ تو یہ دعائیں کرتے رہنا چاہیے۔ اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں وَأَمَّا غُسْلُ الْمَيِّتِ فَالصَّحِيحُ أَنَّهُ لَا يَنْقُضُ الْوُضُوءُ وَهُوَ قَوْلُ أَكْثَرِ أَهْلِ الْعِلْمِ لِعَدَمِ الدَّلِيلِ عَلَى ذَلِكَ۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی میت کو غسل دے تو کیا اس سے اس کا وضو ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ کہتے ہیں صحیح بات یہ ہے کہ میت کو غسل دینے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور کہتے ہیں کہ یہ صرف میری رائے نہیں ہے بلکہ اکثر علماء کرام کی رائے یہی ہے کہ میت کو غسل دینے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ کیوں نہیں ٹوٹتا؟ کہتے ہیں کیونکہ کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جس دلیل کی وجہ سے ہم یہ فتویٰ دیں کہ میت کو غسل دینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ کہتے ہیں لیکن لو اصابت ید الغاسل فرج المیت من غیر حائل وجب علیہ الوضو، لیکن اگر غسل دینے والے کا ہاتھ میت کی شرمگاہ کو لگ جائے اور درمیان میں کوئی کپڑا وغیرہ نہ ہو تب وضو ٹوٹ جائے گا اور دوبارہ وضو کرنا ہوگا۔ لیکن کہتے ہیں والواجب علیہ اللہ یمس فرج المیت الا من وراء حائل، لیکن میت کو غسل دینے والے کو یہ مسئلہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس کا ہاتھ میت کی شرمگاہ پہ نہ لگے، اگر کوئی صفائی وغیرہ کرنا چاہتا ہے تو درمیان میں کوئی چیز حائل ہونی چاہیے، کوئی کپڑا ہونا چاہیے، کوئی دستانے پہن لے، کوئی نہ کوئی چیز ہونی چاہیے ڈائریکٹ میت کی شرمگاہ کو ہاتھ لگانے سے بچا جائے۔ اب یہاں پہ ایک سوال ہے کہ ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ میں ایک روایت آتی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من غسل میتا فلیغتسل، کہ جو میت کو غسل دے اسے چاہیے کہ غسل کرے۔ ایک حدیث آتی ہے کہ جو میت کو غسل دے اسے چاہیے کہ وہ کیا کرے، وہ خود اب غسل کرے، اور جو میت کو اٹھائے اسے چاہیے کہ وضو کرے۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا آرڈر ہے، اور جب آپ کا آرڈر آئے تو وہ وجوب کے لیے ہوتا ہے، یعنی کہ اس پہ عمل کرنا واجب ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے، لازمی ہوتا ہے۔ جبکہ یہاں پہ کتاب کے مؤلف کہہ رہے ہیں کہ میت کو غسل دینے سے وضو کے واجب ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے، جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ غسل کرنا چاہیے۔ تو میرے بھائیوں گزارش یہ ہے کہ آپ کا یہ آرڈر وجوب کے لیے نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ ایک اور دلیل ہمیں مل گئی، ایک اور حدیث مل گئی، ایک اور روایت مل گئی، جس سے پتا چلا کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو میت کو غسل دے اسے خود غسل کرنا ہوگا، اس کا مطلب یہ ہے کہ بہتر یہ ہے کہ غسل کر لے، جو میت کو غسل دے بہتر یہ ہے کہ غسل کر لے، یہ واجب نہیں ہے۔ یہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا؟ کیونکہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، دارقطنی کی روایت ہے، شیخ البانی وغیرہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ، ہم میں سے کوئی جب میت کو غسل دیا کرتا تھا تو غسل دینے والا کوئی ایسا ہوتا جو بعد میں غسل کرتا اور کوئی ایسا ہوتا جو بعد میں غسل نہ کرتا۔ اس سے پتا چلا کہ صحابہ کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کے بارے میں یہ سمجھے ہیں کہ آپ کا یہ آرڈر وجوب کے لیے نہیں ہے، اس پہ عمل کرنا واجب نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ بہتر ہے غسل کر لینا، ضروری نہیں ہے، لازمی نہیں ہے۔ البتہ اگر میت کی شرمگاہ کو ہاتھ لگ جائے تو پھر وضو کرنا ہوگا، جیسا کہ کتاب کے مؤلف نے واضح کیا ہے۔ اس کے بعد کتاب کے مؤلف آخری مسئلہ بیان کر رہے ہیں آج کے درس کے تعلق سے، کہتے ہیں وَهَاكَدَا مَسُّ الْمَرْأَ لَا يَنْقُضُ الْوُضُوءَ مُطْلَقًا
ایسے ہی اگر کسی عورت کو ہاتھ لگ جائے تو کیا اس سے وضو ٹوٹے گا؟ جی شافی حضرات یہ کہتے ہیں، امام شافی رحمہ اللہ کو ماننے والے علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ اگر عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا، دوبارہ کرنا ہوگا۔ اب امام شافی بہت بڑے امام ہیں، کوئی چھوٹے موٹے امام نہیں ہیں، بہت بڑے محدث، بہت بڑے فقی، لیکن کیا یہ ان کا فتویٰ قبول کیا جائے گا؟ اگر دلیل مل گئی تو قبول کریں گے، دلیل نہ ملی تو قبول نہیں کریں گے۔ تو دلیل کیا ہے امام شافی رحمہ اللہ کو ماننے والے علماء کلام کی جو کہتے ہیں کہ عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو کرنا ہوگا؟ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا، کہ اگر تم کسی عورت کو ہاتھ لگا لو پانی نہ ملے تو تیمم کر لو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پانی مل جائے تو وضو کرنا ہے، پانی نہ ملے تو کیا کرو؟ او لامستم النساء، اگر کسی عورت کو ہاتھ لگا لیا ہے تو۔ لیکن یہ موقف درست نہیں ہے، امام شافی کی شان اپنی جگہ پہ، ان کی عظمت اپنی جگہ پہ، ان کا احترام اپنی جگہ پہ، وہ بہت بڑے امام ہیں، لیکن جن ائمہ کرام نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ عورت کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا وہ بھی بہت بڑے ہیں۔ اب ہم ان اماموں کی مانے کہ اس امام کی مانے، سب بڑے ہیں۔ اگر ہم یہ کہتے رہے کہ وہ بڑے ہیں وہ بڑے ہیں تو ہم حرکت نہیں کر سکیں گے، اس لیے ہم نے اصول بنا لیا کہ جس امام کے ساتھ دلیل ہوگی اس امام کی بات مان لی جائے گی۔ اب میرے بھائیو دلیل کیا بتا رہی ہے؟ دلیل یہ بتا رہی ہے کہ جناب عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، مسلم شریف کی حدیث ہے، میرے بھائی حدیث دھیان سے، مسلم شریف کی حدیث ہے، جناب عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک رات نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے گھر میں تھے، رات کو میں بیدار ہوئی تو مجھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بستر پہ نہیں ملے، میں آپ کو تلاش کرنے لگی۔ کیسے تلاش کرنے لگی؟ فرماتی ہیں اپنے ہاتھ کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ تو آنکھوں سے کیوں نہیں تلاش کیا؟ اندھیرا تھا، آنکھوں سے کیوں تلاش نہیں کیا؟ کیونکہ کیا تھا بولیے؟ اندھیرا تھا۔ اور ہمارے بھائی کیا کہتے ہیں؟ ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نور تھے، جہاں پہ آپ ہوتے تھے وہاں سوئی بھی نظر آتی تھی۔ اور جناب عائشہ کیا کہہ رہی ہیں؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات میرے گھر میں تھے، مجھے نہیں ملے تو میں ہاتھ سے تلاش کرنے لگی۔ اور فرماتی ہیں تلاش کرتے کرتے جب آپ مجھے ملے تو میرا ہاتھ آپ کے پاؤں پہ لگا، آپ کے پاؤں کھڑے تھے، آپ سجدے کی حالت میں تھے اور سجدے میں دعائیں کر رہے تھے اور اللہ سے کہہ رہے تھے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک من لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک۔ کیا فرما رہے ہیں؟ اے اللہ تیرے غصے سے بچنے کے لیے میں تیری ناراضگی کی، تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، تیری خوشنودی کی پناہ میں آتا ہوں۔ اے اللہ تیرے غصے سے بچنے کے لیے میں پناہ کس سے لے رہا ہوں؟ جی یعنی ایک طرف اللہ کی صفت ہے ناراض ہو جانا، غصے میں آنا، اور ایک طرف اللہ کی صفت ہے راضی ہو جانا۔ تو یا اللہ تیرے غصے سے بچنے کے لیے میں تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، کیونکہ اللہ سے بچانے والا کون ہے؟ اللہ ہی۔ اللہ سے بچانے والا کون ہے؟ اللہ۔ جس کو پکڑنے پہ آئے اسے دنیا کی کوئی طاقت بچا؟ کوئی ولی، کوئی شہید، کوئی نبی اس کو بچا نہیں سکتا جس کو اللہ پکڑنے پہ آئے۔ اس لیے جب اللہ پکڑے، اللہ کا عذاب آئے تو پھر اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا ہے، کوئی اور نہیں بچا سکے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ پکڑنے پہ آئے تو آپ کسی ولی کو پکڑ لیں، کوئی اور نہیں، اس سے کام نہیں چلے گا، ورنہ صورتحال وہ ہو جائے گی ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، لیکن کام نہیں بنے گا۔ تو اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے، اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا ہوگا۔ جب گھروں میں ازمائشیں آئیں، کبھی یہ بیمار ہو رہا ہے، کبھی وہ بیمار ہو رہا ہے، اس کے جسم میں جن داخل ہو چکے ہیں، اس پہ جادو ہو چکا ہے، اس کا آپریشن ہو چکا ہے، اس کا ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے، آپ کس قبر پہ حاضری دیں گے؟ جی
اللہ کی طرف رجوع کیا جائے گا، اللہ کو ملایا جائے گا، وَسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، ان مصیبتوں پہ صبر کیا جائے گا، نمازیں پڑھی جائیں گی، سجدے میں اللہ سے دعائیں کی جائیں گی، توجہ سے اللہ سے سوال کیا جائے گا کہ یا اللہ یہ آزمائشیں ہٹا لے۔ تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ تیرے غصے سے بچنے کے لیے تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، تیرے عذاب سے بچنے کے لیے تیری معافی کی پناہ میں آتا ہوں، تجھ سے بچنے کے لیے تیری پناہ میں آتا ہوں، یا اللہ میں تیری حمد و ثنا کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ کون کہہ رہے ہیں؟ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اور ہم گلی محلے کے پیروں کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی اس نے تو عبادت کا حق ادا کر دی ہے۔ نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ اے اللہ میں تیری حمد و ثنا کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ انت کما اثنیت علی نفسی کا، تیری اتنی تعریفیں ہونی چاہیے جتنی تعریفیں تو نے خود اپنی بیان کی ہیں، یعنی کہ مخلوق تیری تعریفوں کا حق ادا کرنے سے عاجز ہے، بے بس ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام انسانوں میں سب سے افضل، سب سے اعلیٰ، سب سے مقدس، سب سے محترم، اور آپ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ یا اللہ تیری حمد و ثنا کا میں حق ادا نہیں کر سکتا۔ تو بہرحال یہاں پہ جناب عائشہ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ کس کو لگا ہے؟ تو کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری طور پہ نماز توڑ کے کہا کہ عائشہ یہ تو نے کیا کیا، میرا وضو ہی ٹوٹ گیا ہے، تو نے ہاتھ لگایا تو عورت ہے، میرا کیا ہوا وضو؟ ایسا ہوا ہے؟ نہیں ہوا، ایسا بالکل نہیں ہوا۔ بلکہ ایک اور حدیث میں جو بخاری شریف میں بھی آتی ہے، مسلم میں بھی آتی ہے، جناب عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات نماز پڑھتے اور میں آپ کے سامنے لیٹی ہوتی، جب آپ سجدے میں جاتے تو مجھے ہاتھ لگاتے تو میں اپنی ٹانگیں سمیٹ لیتی، اور جب سجدے سے آپ کھڑے ہوتے میں دوبارہ اپنی ٹانگیں لمبی کر لیتی، دراز کر لیتی۔ اسے ایک تو یہ پتا چلا کہ آپ کے حجرے میں جگہ کتنی تنگ تھی، اور دوسرا یہ پتا چلا کہ جناب عائشہ آپ کے سامنے لیٹی ہوتی تھی تو اس سے نماز نہیں ٹوٹتی تھی، اور آپ ہاتھ لگاتے تھے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا تھا۔ تیسرے نمبر پہ امام ابو داؤد وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی بیوی نے یہ مسئلہ بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرنے کے بعد، کس کے بعد؟ وضو کرنے کے بعد ہم میں سے کسی کو بوسہ دیتے اور پھر وضو کیے بغیر نماز پڑھ لیا کرتے تھے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ امام شافعی بہت عظیم، انہیں ماننے والے ائمہ کلام بھی بہت عظیم، لیکن قرآن و حدیث سب پہ مقدم ہے۔ اگر ہم یہاں پہ امام شافعی کی یہ بات مان لیں کہ عورت کو ہاتھ لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے تو کس کی بات ریجیکٹ ہو جائے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ہے اسے پھر ریجیکٹ کرنا پڑے گا۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ جب ہم ایسے مسئلہ بیان کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں اچھا امام شافعی کو سمجھ نہیں آئی، تو کیا پھر یہ کہنا چاہتے ہو کہ اللہ کے رسول کو سمجھ نہیں آئی؟ بھئی ہو سکتا ہے یہ حدیث امام شافعی کو معلوم نہ ہو سکی ہو۔ اور یہاں سے یہ بھی پتا چلا کہ قرآن پاک میں جو کہا گیا اولا مسم النساء، تو وہاں اس سے مراد ہے کہ جب اپنی عورت سے ہم بسری کرو، تعلق قائم کرو، تو پھر تمہیں غسل کرنا ہوگا، لیکن پانی نہ ملے تو تیمم کر سکتے ہو۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ کتاب کے مؤلف کہہ رہے ہیں کہ عورت کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، چاہے آپ عورت کو ہاتھ لگائیں لذت کے ساتھ یا بغیر لذت کے، مزہ لینے کے لیے یا ویسے ہی ہاتھ لگائیں، صحیح بات یہ کہ اسے وضو نہیں ٹوٹتا جب تک کہ مرد کا پانی خارج نہ ہو۔ کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ انسان شہوت سے مزہ لینے کے لیے اپنی بیگم کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے تو اس کے قطرے نکل آتے ہیں، قطرے جو یعنی کہ ڈیلے ڈیلے نکلتے ہیں، انہیں اسے مدی کہا جاتا ہے، اور یہ وہ قطرے ہیں جس کا انسان کو کئی دفعہ پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ وضو ٹوٹ جاتا ہے، دوبارہ وضو کرنا ہوگا۔ لیکن اگر منی ہو، وہ پانی جو تیزی سے قوت کے ساتھ نکلتا ہے، ٹپک ٹپک کر نکلتا ہے، اگر وہ ہو تو پھر غسل واجب ہو جائے گا۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں عورت کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، لِأَنَّ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم قبل بعض نسائه ثم صلى ولم توضا، کیونکہ آپ نے اپنی کسی بیگم کو بوسا دیا پھر وضو کیے بغیر آپ نے نماز پڑھی۔ اما قول اللہ سبحانہ، باقی رہا اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان، اولا مسم النساء،
جو سورہ نساء میں بھی آیا ہے، سورہ مائدہ میں بھی آیا ہے، تو فل مراد بہ الجماع، تو اس سے مراد ہم بستری ہے، صرف عورت کو ہاتھ لگانا نہیں ہے۔ اور یہی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا فتویٰ ہے اور بہت سے بزرگوں کا فتویٰ ہے، اللہ تعالیٰ ہی توفیق دینے والا ہے۔